अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तमाम अहबाब को आज हम एक ऐसी कहानी सुनाने वाले हैं, एक ऐसी अदाकारा के बारे में जो आज की दुनिया में सबसे खूबरू और सबसे खूबसूरत अदाकारा मानी जाती हैं। ये वो अदाकारा हैं जो पिछले काफ़ी अरसे से हॉलीवुड पर अपनी धाक जमाए हुए हैं। ये वो अदाकारा हैं जो कि 4 जून सन 1975 में पैदा हुई, जिसके मुताबिक इनकी उम्र इस वक्त 38 बरस है। लेकिन 38 बरस के होने के बावजूद ये अदाकारा आज भी सबसे ज़्यादा हॉट और सबसे ज़्यादा पैसे लेने वाली हॉलीवुड की अदाकारा है, जिनकी डिमांड हर गुजरते दिन के साथ और से और बढ़ती जा रही है। नाजरीन, इस अदाकारा का बचपना बहुत ही अजीब व गरीब गुजरा। फॉस्टर टू फॉस्टर होम इनको जाना पड़ा और इनकी तारीख़ में ज़िंदगी के हवाले से क्या परछाइयाँ हैं आज की इस वीडियो में आपको बताई जाएंगी, लिहाजा आज की वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल द मुस्लिम टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसी ज़बरदस्त किस्म की वीडियोस से आप अभी तक आशना नहीं हो सके, लिहाजा फौरी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद वहीं पर मौजूद बेल आइकन यानी घंटी के निशान को दबाकर आने वाली वीडियोज़ की अपडेट्स को ऑन कर लीजिए। नाज़रीन, एंजेलिना जोली एक ऐसी अदाकारा हैं जिन्हें अभी ऑस्कर मिला है और इसके साथ ही साथ गोल्डन ग्लोब अवार्ड भी इनके हिस्से में आया। एक्टर्स क्रिटिक अवार्ड की भी ये हामिल हैं और इसके साथ ही साथ पूरी दुनिया में इनको जाना और माना जाता है। इनकी एक मारूफ फिल्म जिसका नाम टॉम राइडर था, टॉम राइडर फिल्म में इन्होंने लारा क्रॉफ्ट का किरदार अदा किया और इस किरदार की वजह से इन्हें पूरी दुनिया में बेशुमार शोहरत मिली। नाज़रीन, ये एक मूवी डायरेक्टर हैं, एक इंसान दोस्त हैं जो कि चैरिटी बहुत ज़्यादा करती हैं और वर्ल्ड वाइड जाने वाली ये एक ऐसी गुड विल एम्बेसडर हैं, यानी कि एक ऐसी अमन की सफ़ीर हैं जिन्होंने 6 बच्चे अपने पास लेकर पाले हैं और इन 6 बच्चों में से कोई भी बच्चा ऐसा नहीं है जो कि मोहब्बत से महरूम हुआ हो, क्योंकि ये ख़ुद भी अपने बचपन में मुख्तलिफ़ फॉस्टर होम्स में रह चुकी हैं और इन्हें मालूम है कि वो बच्चे जिनके वालिदैन उन्हें छोड़ देते हैं उनकी ज़िंदगी कैसी गुजरती है। लिहाजा एंजेलिना जोली अपने पास मौजूद तमाम बच्चों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखती हैं। एंजेलिना जोली एक अमरीकी अदाकारा, फिल्म साज और इंसान दोस्त होने के साथ ही साथ एक ऐसे माजी को भी अपने साथ रखती हैं जिस माजी की बहुत ही बुरी परछाइयाँ उन पर वक्तन फ़वक्तन पड़ती रहती हैं। नाज़रीन, एंजेलिना जोली ने पैदाइश के बाद अपने वालिदैन से उनका साथ छिन जाने के बाद एक ऐसी ज़िंदगी पाई जिस ज़िंदगी में बेशुमार दुख, तकलीफ़ें और परेशानियाँ मौजूद थीं। एंजेलिना जोली मुख्तलिफ़ फॉस्टर होम्स में रहीं और इसके साथ ही साथ उनकी ज़िंदगी में बहुत से मोड़ ऐसे आए जब वो छोटी छोटी ज़रूरियाती ज़िंदगी के लिए बहुत परेशान रहती थी। एंजेलिना जोली ने अपना बचपन बहुत ही कर्ब और मुसीबत में गुजारा, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ ये एक ऐसी खातून थी जो नहायत ही डिटरमिन्ड थी और इनका ये मानना था कि एक दिन ऐसा आएगा जिस दिन मैं कामयाबी हासिल कर लूँगी। एंजेलिना के वालिदैन जो कि जॉन वॉइट और मार्शलिन बेटरेंट थे, वो दोनों भी अदाकार थे जिनका उनकी स्टार्ट की ज़िंदगी पर बहुत गहरा असर पड़ा। लेकिन नाज़रीन, इसके साथ ही जब उन्होंने 11 साल की उम्र में ली स्ट्रैसबर्ग थिएटर के अंदर अपनी परफॉर्मेंस वगैरह स्टार्ट की तो उसके बाद उन्हें एक्टिंग की फ़िलासफ़ी समझ में आने लगी। वो अपने वालिदैन के साथ अक्सर किसी न किसी बात पर नोक झोंक में मुब्तला रहती थीं और आखिरकार एक दिन ऐसा हुआ कि उन्होंने अपने वालिदैन को छोड़ दिया और उनका साथ छोड़ने के बाद वो जाकर एक फॉस्टर होम में रहने लगी। लेकिन कुछ ही अरसे के बाद वो दोबारा अपने वालिदैन के पास वापस आईं जब उनको उनकी गलती का एहसास हो गया। नाज़रीन, उन्होंने इसके बाद यानी कि अपना स्कूल जिसमें उन्होंने एक्टिंग स्टार्ट की थी उसे छोड़ने के बाद न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी में फ़िल्म की तालीम हासिल की और जब वो 16 साल की थी तब उन्होंने आर्जी तौर पर मॉडलिंग करनी शुरू कर दी और मुख्तलिफ़ वीडियोज़ के अंदर वो मॉडलिंग करती हुई दिखाई देती थी। लेकिन उनका मॉडलिंग का जो करियर है वो बहुत ज़्यादा नहीं बन सका और रिकॉग्नाइज़ नहीं हो सका, लोग उन्हें नहीं जानते थे। लेकिन नाज़रीन, ये करियर जैसे ही ख़त्म हुआ उसके साथ ही उन्हें दुनिया की खूबसूरत तरीन औरत का अवार्ड भी मिल गया। और एंजेलिना के जो चाइल्डहुड का पीरियड था वो, जैसे हमने आपको पहले बताया कि वो बहुत ज़्यादा पुअर था क्योंकि ये बहुत ही कमज़ोर थीं और इनको ग्लासेस पहननी पड़ती थी जिसकी वजह से ये बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं नज़र आती थी। इनका अपने वालिद के साथ यानी जॉन वॉइट के साथ जो ताल्लुक़ है वो बहुत ही बुरा था, जिसकी वजह से जब ये अर्ली 20s में थी यानी कि 20 साल से लेकर 29 साल तक की जो इनका लाइफ स्पैन है उसमें ये डिप्रेशन और अपने आप को नुकसान पहुंचाने के फेजेस से भी गुजरती रहीं। उन्होंने कहा कि जब
میں جوان ہو رہی تھی تو میں ایک ایسی عورت کے طور پر ابھر رہی تھی جو کہ نہایت ہی زندگی کو تجربے کے ساتھ گزارنے والی عورت. یعنی تجربے سے مراد یہ کہ ہر ایک لمحے کے بعد ہر دوسرے لمحے کے لیے میں ایک نیا تجربہ کرنے کو تیار رہتی تھی اور میرے ذہن میں یہ چلتا رہتا تھا کہ مختلف کام کرنے سے زندگی کیسے مختلف نظر آتی ہے. ناظرین انہوں نے یہ کام شروع کیا اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ کہتی ہیں کہ میں اپنے آپ کو تباہ کرنے والی تھی اور بہت سی لڑکیاں ایسی ہیں جو کہ بزنس میں یعنی کہ فلم انڈسٹری کے اندر آنے کے بعد انہی طرح کی جو بنیادیں ہوتی ہیں اپنے والدین کے ساتھ جو ان کے مسائل چل رہے ہوتے ہیں یا وہ اپنے اندر جو جنگ لڑ رہی ہوتی ہیں اس کی وجہ سے وہ اپنی ارلی زندگی یعنی کہ بالکل سٹارٹ کے اندر ہی بہت سارے مسائل سے بیچاری دوچار ہو جاتی ہیں. دیکھنے والے اور دنیا کے باقی لوگ ان مسائل کو نہیں سمجھ سکتے کیونکہ یہ ایسے مسائل ہیں جن مسائل کا انسان کی زندگی کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے. آپ کو اسکرین پر نظر آنے والے حشاش پشاش چہروں کے پیچھے چھپی ہوئی رونقیں اور یہ ساری چیزیں جو ان کی زندگی کو آپ کے لیے ایک ایسی زندگی بنا دیتی ہیں جس میں آپ کو صرف گلیمر نظر آتا ہے، وہ بنیادی طور پہ بہت ہی کھوکھلی ہوتی ہے اور اس میں اتنے مسائل ہوتے ہیں جن مسائل کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے. ناظرین یہ ساری زندگی گزارنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ اپنی زندگی میں ایک سائڈ پہ ڈپریشن سے لڑتے رہیں اور دوسری طرف آپ اپنا کام کرتے رہیں. یہ واضح رہے کہ دونوں چیزیں الگ الگ ہیں لیکن یہ الگ رہ نہیں سکتی کیونکہ آپ جب تک اپنے آپ کو ذہنی طور پر سکون میں نہیں لے کر آتے آپ کی زندگی پراپر نہیں گزر سکتی. ناظرین اس بارے میں ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ نہیں جانتے کہ کس چیز کی کیا قیمت ہے، آپ نہیں جانتے کہ سکون کی کیا قیمت ہے اور آپ یہ بھی نہیں جانتے کہ کسی شخص کی زندگی میں کیا چل رہا ہے. لہٰذا کسی بھی شخص پر آواز کسنے سے پہلے یہ جان لینا ضروری ہے کہ وہ اس وقت کس فیز سے اور کس حالت سے گزر رہا ہے. وہ کہتی ہیں جب انہوں نے اپنی پہلی بیٹی اڈاپٹ کی تو اس نے انہیں ڈپریشن سے نکلنے میں بہت زیادہ مدد کی اور ساتھ ہی ساتھ جو وہ خود کو نقصان پہنچاتی تھی جسے انگریزی میں سیلف ہارم کہا جاتا ہے وہ بہت ہی کم ہو گیا اور اب ان کے اندر ذمہ داری کا احساس جاگنا شروع ہوا. جولی نے یہ بھی کہا کہ جب انہوں نے اپنی بیٹی کو اڈاپٹ کیا تو انہیں یہ بھی پتہ چلا کہ یہ جو ذمہ داری ہے جو رسپانسبلٹی ہے وہ ان کے ذاتی مفاد کے اندر ہے. انہوں نے کہا کہ میں جانتی تھی کہ میڈکس جو کہ ان کی بیٹی کا نام ہے میں اس کے ساتھ کمیٹڈ ہوں یا میں اس کی حفاظت کرنا میرے لیے فرض بن گیا ہے، لہٰذا میں خود کو دوبارہ نقصان نہیں پہنچاؤں گی اور نہ نقصان پہنچا سکتی ہوں. وہ کہتی ہیں کہ میں اپنی ارلی ٹینز میں یعنی کہ اپنے ابتدائی دنوں کے اندر جو ہے وہ بہت زیادہ کام کرتی تھی اور بہت ہی ڈارک قسم کا یہ پیریڈ تھا جس وقت میں مجھے ایک اپنی بیٹی کو بھی سنبھالنا پڑتا اور ساتھ ہی ساتھ مجھے کام بھی کرنا پڑتا تھا. 1993 میں انہوں نے پروفیشنل فلم کا کریئر سٹارٹ کیا اور ایک سائی فائی فلم یعنی کہ سائنٹیفک فلم جس کا نام سائبورگ 2 تھا اس میں انہوں نے کام شروع کیا. اس کے بعد انہوں نے چھوٹے چھوٹے بہت سارے کریکٹرز کیے لیکن ان کی سب سے بڑی گولڈن گلوب ایوارڈ کی جو پرفارمنس تھی وہ جارج ویلس کے اندر تھی جو 1997 میں ریلیز کی گئی. اس میں انہوں نے الباما کے سیکرٹری گورنر کی بیوی کا کردار ادا کیا تھا. 1998 میں انہوں نے جیا کرینجی کی بایو پک میں کام کیا یعنی کہ ان کی زندگی پر بننے والی فلم میں، اور اس فلم کے بعد جو اس فلم کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ وہ ایک ایسی عورت کی فلم تھی جو کہ ایڈز کی وجہ سے مری تھی کیونکہ وہ ڈرگ کی نیڈلز دوسرے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ایکسچینج کیا کرتی تھی اور میتھڈ ایکٹنگ کے حوالے سے ان کے کردار کو بہت زیادہ پسند کیا گیا اور جس طریقے سے انہوں نے دوسرے کی زندگی کے اندر گھس کر اس کی اپنی جو اس کی ٹینشنز ہیں یا اسٹرگلز ہیں ان کو اور اپنی ذاتی زندگی کے اسٹرگلز کو کمپیئر کر کے اپنے آپ کو اس کی جگہ پر رکھ کے اس کا رول کیا، اس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ کامیاب ہوئی. ناظرین اس ٹینشن نے ان کو موقع فراہم کیا کہ وہ کسی دوسرے کی زندگی کے ٹینشن سمجھ سکیں اور اس فلم میں ان کے ساتھ ڈینزل واشنگٹن تھے اور اس کے بعد ایک نئی فلم جو 1999 میں ریلیز ہوئی دا بون کلیکٹر. اس فلم میں انہوں نے ایک ایسی عورت کا کردار ادا کیا جو کہ ایک سائیکیٹرک ہسپتال میں ہوتی ہے اور اس سائیکیٹرک ہسپتال کے حوالے سے ایک اور فلم جس کا نام گرل انٹرپٹڈ تھا اس کی پرفارمنس پر انہیں 3 دفعہ گولڈن گلوب ایوارڈ ملا، SAG ایوارڈ ملا اور اکیڈمی ایوارڈ یعنی کہ آسکر ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. ناظرین ایک عجیب و غریب قسم کی ریپوٹیشن کی حامل اینجلینا جولی ہیں جن کا تعلق ہالی ووڈ سے ہے، بالکل ہی اسی طرح سے جس طرح کہ بھارت کے اندر سنجے دت کی زندگی مختلف قسم کے نشیب و فراز سے گزری ہے، اینجلینا جولی کی زندگی بھی مختلف قسم کے نشیب و فراز سے گزر کر آج اس مقام پر ہے جہاں پر ہر ایک عورت یا ہر ایک ایکٹریس جانا چاہتی ہے. جیسے جیسے ان کی زندگی میں آسانیاں آتی گئیں وہ مشہور ایکٹریس بنتی گئیں، ساتھ ہی ساتھ انہوں نے فلاحی کام شروع کیے اور 2000 میں جب انہوں نے لارا کرافٹ ٹام رائڈر کا کردار ادا کیا تب
اس کی فلم بہت زیادہ سکسیسفل فلم ثابت ہوئی کمرشلی، اور مختلف ڈائریکٹر اس کو کاسٹ کرنے کے لیے اس کے پیچھے پھرنے لگے۔ جب سے ناظرین انہوں نے سماجی کام شروع کیے تب سے ان کا ڈپریشن لیول بہت کم ہو گیا۔ یہ تھی کہانی اینجلینا جولی کی، جو کہ ایک انتہائی زبردست قسم کی ایکٹریس تھیں۔ ایسی اور زبردست ویڈیوز دیکھنے کے لیے ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، خدا حافظ۔